مقدام يطلب تارة ويرى في الموت بشارة. مراد علی جو 15 سال کی عمر میں ہی پورا جوان معلوم ہوتا تھا، کمرے میں داخل ہوا اور حیران سا اکبر خان کی طرف دیکھنے لگا۔ فرحت نے کہا، بیٹا تم نے انہیں سلام نہیں کیا، یہ تمہارے چچا اکبر خان ہیں۔ چچا جان السلام علیکم، مراد علی یہ کہہ کر آگے بڑھا۔ اکبر خان نے اٹھ کر اس کے ساتھ مسافہ کیا اور پھر دونوں ایک دوسرے کے قریب بیٹھ گئے۔ فرحت نے کہا، بیٹا آج تم نے بہت دیر کر دی۔ مراد علی نے جواب دیا، امی جان آج جب چھٹی ہونے والی تھی تو برہان الدین اچانک مکتب کے معائنے کے لیے وہاں آ گئے تھے، اس لیے ہمیں وہاں کچھ دیر رکنا پڑا۔ اکبر خان نے کہا، مراد تمہاری تعلیم کب ختم ہوگی؟ مراد علی نے جواب دیا، چچا جان میں تقریباً 3 ماہ بعد مکتب سے فارغ ہو جاؤں گا۔ اور اس کے بعد تم کیا کرو گے؟ اس کے بعد میرے لیے فوج میں داخل ہونے کے سوا کچھ اور کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے مکتب کے ہر فارغ التحصیل نوجوان کے لیے فوج میں شامل ہونا ضروری ہے۔ ہاں چچا جان، فوجی درسگاہ کے قیام کا مقصد ہی یہی ہے کہ فوج کو تربیت یافتہ افسر مہیا کیے جائیں، لیکن فوج میں شامل ہونے کے لیے ہر طالب علم کا فارغ التحصیل ہونا ضروری نہیں، اشد ضرورت کے وقت ہمیں تعلیم کے دوران میں بھی فوجی خدمات کے لیے بلایا جا سکتا ہے۔ بعض لڑکے تعلیم میں مجھ سے پیچھے تھے، لیکن انہیں صرف اس لیے کمان مل گئی کہ وہ عمر میں مجھ سے بڑے تھے۔ پچھلے دنوں ہمارے مکتب کے کئی طالب علم آخری امتحان سے پہلے ہی کورگ کے محاذ پر چلے گئے تھے، میں نے بھی ان کے ساتھ جانے کی کوشش کی تھی، لیکن میری درخواست صرف اس لیے نامنظور ہو گئی کہ میں عمر میں چھوٹا تھا۔ اکبر خان نے کہا، مراد فرض کرو میں اگر تمہیں یہ مشورہ دوں کہ تمہارے لیے ایک سپاہی بننے کے بجائے کوئی اور پیشہ اختیار کرنا بہتر ہے، تو تم کیا جواب دو گے؟ مراد علی مسکرایا، میرے نزدیک سپاہی بننا پیشہ نہیں بلکہ قوم کی خدمت ہے۔ چچا جان، ابا جان کہا کرتے تھے کہ آپ پانی پت کے میدان میں ان کے ساتھ تھے، میں آپ سے بہت کچھ پوچھنا چاہتا ہوں، لیکن اس وقت مجھے تھوڑی دیر کے لیے باہر جانا ہے، میں ابھی آ جاؤں گا۔ تم کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ فرحت نے پوچھا۔ امی جان میں نیزہ بازی کے لیے جا رہا ہوں۔ منور کمرے میں داخل ہوا اور اس نے کہا، جناب کریم خان کہتا ہے کہ میں نے آپ کے لیے گھوڑے پر زین ڈال دی ہے۔ مراد علی اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ اکبر خان نے کہا، بھابھی جان میں آپ سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں، برا نہ مانیے گا، آپ کا خاندان قوم کے لیے بڑی قربانیاں دے چکا ہے، اب قوم کو یہ حق نہیں کہ آپ سے مزید قربانیوں کا مطالبہ کرے۔ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ سرنگا پٹم میں آپ کے بچے محفوظ نہیں، آپ میرے پاس چلیں، مجھے یقین ہے کہ میں انور اور مراد کے لیے کئی اور دلچسپیاں تلاش کر سکوں گا، وہاں ان کے لیے نہایت اچھی زمین حاصل کی جا سکتی ہے۔ فرحت نے کہا، اکبر تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں اس وطن کو کیسے چھوڑ سکتی ہوں جس کی حفاظت کے لیے میرے شوہر اور میرے بیٹوں نے اپنا خون پیش کیا تھا۔ لیکن بھابی جان اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ آخر یہ جنگیں کب ختم ہوں گی؟ کل تک سلطان انگریزوں کے ساتھ برسر پیکار تھا اور آج وہ اندرونی بغاوتوں کا سامنا کر رہا ہے، اس کے بعد شاید نظام اور مرہٹے میدان میں نکل آئیں۔ فرحت نے کہا، میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ ہماری جنگ ایک مقصد کے لیے ہے، اس مقصد کے لیے جو تمہارے بھائی کو اپنی اور اپنے بیٹوں کی جان سے زیادہ عزیز تھا۔ میں یہ گوارا کر سکتی ہوں کہ میرے باقی 2 بیٹے بھی اس مقصد پر قربان ہو جائیں، لیکن میں یہ گوارا نہیں کروں گی کہ وہ زندہ رہنے کے لیے اس مقصد سے منحرف ہو جائیں۔ اکبر خان نے لاجواب سا ہو کر کہا، کبھی میں بھی زندگی کے اعلیٰ اور عرفہ مقاصد پر ایمان رکھتا تھا، لیکن ایک مدت سے میں اس نعمت سے محروم ہو چکا ہوں، مجھے آپ کے سامنے ایسی گفتگو نہیں کرنی چاہیے تھی، ایک اندھا دوسروں کو راستہ نہیں دکھا سکتا، میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں۔ فرحت نے کہا، بھائی مجھے تمہاری کوئی بات رنجیدہ نہیں کر سکتی،
مجھے ان المناک واقعات کا علم ہے جن کے باعث تمہاری زندگی میں یہ انقلاب آیا تھا۔ تمہارے بھائی کو اس بات کا افسوس تھا کہ تمہارا راستہ ان سے الگ ہو گیا، لیکن اپنی دعاؤں میں وہ ہمیشہ تمہیں یاد کیا کرتے تھے۔ وہ یہ کہا کرتے تھے کہ اکبر خان نے زمانے کا جو انقلاب دیکھا ہے، اس کے بعد اس کا زندگی کے ہنگاموں سے کنارہ کش ہو جانا میرے لیے غیر متوقع نہیں۔ اکبر خان نے کہا، بھابی جان، روہیل کھنڈ چھوڑنے کے بعد مجھے کبھی اس بات کا احساس نہیں ہوا کہ میں زندہ ہوں۔ میں نے جنگلوں کو کاٹ کر سرسبز باغات اور لہلہاتے کھیت میں تبدیل کر دیا۔ میں علی صبح گھوڑے پر سوار ہوتا ہوں اور سارا دن اپنی زمین کی دیکھ بھال کرنے کے بعد گھر واپس آتا ہوں۔ میں نے برسوں کی محنت کے بعد اپنے گاؤں میں عالی شان مکان تعمیر کیا ہے۔ میں نے اپنے ساتھ آنے والے پناہ گزینوں کی خوشحالی اور ترقی کے لیے بہت کچھ کیا ہے، اور اب تک ان کی 5 بستیاں آباد ہو چکی ہیں۔ وہ اس قدر آسودہ حال ہیں کہ اب انہیں روہیل کھنڈ کی یاد نہیں آتی۔ یہی وہ مقصد تھا جس کے لیے میں نے بھائی جان سے الگ راستہ اختیار کیا تھا۔ مجھے اپنی کارگزاری پر مطمئن ہونا چاہیے تھا، لیکن میں اسی طرح بے چین ہوں۔ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ میرے حصے کی تمام مسرتیں روہیل کھنڈ کی خاک میں دفن ہو چکی ہیں۔ مجھے ذرا ذرا سی بات پر غصہ آ جاتا ہے۔ جو لوگ مجھ سے محبت کرتے تھے، اب وہ مجھ سے ڈرتے ہیں۔ کبھی کبھی میں اپنا محاسبہ کرتا ہوں اور یہ عہد کرتا ہوں کہ اب اپنے نوکروں یا قبیلے کے لوگوں پر سختی نہیں کروں گا۔ میں انتہائی غصے کی حالت میں بھی مسکرانے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن چند دن بعد میں سب کچھ بھول جاتا ہوں۔ کبھی کبھی میرے دل میں یہاں آنے کی خواہش پیدا ہوتی تھی، اور میں یہ تصور کیا کرتا تھا کہ بھائی جان میری آمد کی اطلاع پا کر مسکراتے ہوئے مکان کے کسی کمرے سے نمودار ہوں گے اور مجھے گلے لگا لیں گے۔ پھر میری دنیا کی خاموش فضائیں قہقہوں میں لبریز ہو جائیں گی۔ لیکن عمل کی دنیا میں میرے ان حسین سپنوں کی کوئی تعبیر نہ تھی۔ کاش میں وفات سے پہلے انہیں ایک بار دیکھ لیتا۔ آج میری بے چارگی اور بے بسی اس بچے سے زیادہ ہے جسے انہوں نے قید خانے کی ایک تاریک کوٹری میں نئے حوصلوں اور ولولوں سے آشنا کیا تھا۔ اب وہ چراغ جس کی روشنی نے کبھی میرے دل میں بھیانک تاریکیوں سے لڑنے کی جرت پیدا کی تھی، بجھ چکا ہے اور میں بھٹک رہا ہوں۔ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ اس ملک کے ظالم اور نااہل حکمرانوں سے میرا آخری انتقام یہی ہو سکتا ہے کہ میں اپنی تلوار ہمیشہ کے لیے نیام میں ڈال لوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میری بغاوت ان حکمرانوں سے زیادہ اس اکبر خان کے خلاف ہے جس کا دل کبھی قوم کی خدمت کے جذبے سے لبریز تھا اور جو پانی پت کے میدان میں موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مسکراتا تھا۔ میں اس انسان کی امنگوں اور آرزوؤں کی لاش ہوں جس کی رگوں میں خون کے بجائے بجلیاں دوڑتی تھیں۔ بہن، مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اکبر خان کی آنکھوں میں ایک بار پھر آنسو جمع ہو رہے تھے۔ فرحت نے کہا، اکبر، تمہیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں، میری دعائیں ہر وقت تمہارے ساتھ ہیں۔ منور کمرے میں داخل ہوا اور اس نے کہا، بی بی جی، مہمان کے لیے کھانا تیار ہے، لے آؤں؟ ہاں، جلدی کرو۔ اکبر خان نے کہا، نہیں، میں نے راستے میں کھانا کھا لیا تھا، آپ نے یوں ہی تکلیف کی۔ فرحت نے کہا، تھوڑا بہت کھا لو۔ نہیں بھابی جان، میں تکلف نہیں کر رہا، میں واقعی کھانا کھا چکا ہوں، اب عصر کی نماز کا وقت ہو چکا ہے، میں ذرا مسجد سے ہو آؤں۔ بہت اچھا، منور، تم ان کے ساتھ جاؤ۔ اکبر خان کرسی سے اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا۔ فرحت کو اس کی چال میں کوئی غیر معمولی بات نظر آئی۔ وہ چلتے وقت ایک پاؤں پر ذرا زیادہ بوجھ ڈالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ اس کی وجہ پوچھنا چاہتی تھی، لیکن بیشتر اس کے کہ وہ کوئی بات پوچھتی، اکبر خان کمرے سے باہر جا چکا تھا۔ تھوڑی دیر بعد جب اکبر خان نماز پڑھ کر واپس آیا تو فرحت برآمدے میں ایک مونڈے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ صحن عبور کرتے وقت اکبر اسی طرح لنگڑا رہا تھا۔ فرحت نے کہا، اکبر، کیا بات ہے؟ تمہارے پاؤں میں کوئی تکلیف ہے؟ اکبر چند قدم سنبھل کر چلنے کے بعد برآمدے میں داخل ہوا اور ایک مونڈے پر بیٹھتے ہوئے بولا، جی، کچھ نہیں، گزشتہ سال ایک لڑائی میں میری ٹانگ پر ایک گولی لگ گئی تھی۔ اب اگر میں کبھی زیادہ سواری کروں یا پیدل چلوں تو ٹانگ میں تکلیف ہو جاتی ہے۔ تمہاری لڑائی کس کے ساتھ ہوئی تھی؟ مرہٹا لٹیروں کے ایک گروہ نے مجھ پر حملہ کر دیا تھا۔ یہ حملہ اس قدر اچانک تھا
کہ میرا زندہ بچ نکلنا ایک معجزہ تھا۔ اگر اس دن میری چھوٹی بچی سمینہ نہ ہوتی تو آج آپ مجھے یہاں نہ دیکھتی۔ روہیل کھنڈ سے ہجرت کے بعد میں نے اپنے قبیلے کے لوگوں کو آباد کرنے کے لیے ادھونی کی سرحد پر ایک غیر آباد علاقہ حاصل کیا تھا۔ اس علاقے سے چند میل کے فاصلے پر ایک گھنا جنگل ہے اور اس جنگل سے آگے ایک چھوٹا سا دریا ہے جو ادھونی اور مرہٹا سلطنت کے درمیان سرحد کا کام دیتا ہے۔ ادھونی کی حکومت کی طرف سے ہمیں اس بات کی اجازت تھی کہ ہم جتنا جنگل چاہیں آباد کر سکتے ہیں۔ اس جنگل میں کہیں کہیں بھیل لوگ آباد تھے جو عام طور پر شکار پر گزارا کیا کرتے تھے۔ میں نے ان لوگوں میں کھیتی باڑی کا شوق پیدا کر کے انہیں کام پر لگا دیا اور چند سال میں جنگل کاٹ کر بہت سی زمین آباد کر لی۔ میرے قبیلے کے لوگوں کی بستیوں کے ارد گرد وہ بھیل کسان آباد ہو چکے تھے جو اب خوشحال انسانوں کی زندگی بسر کر رہے تھے۔ ایک دن سرحد پار سے مرہٹا سردار کا ایلچی میرے پاس آیا اور اس نے مجھے پیغام دیا کہ اگر آپ لوگ اس علاقے میں امن کی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ہر سال اپنی آمدنی کا ایک چوتھائی ادا کرتے رہیں۔ یہ مطالبہ میرے نزدیک ایک گالی تھا اور میں نے سردار کی ایلچی کو ڈانٹ ڈپٹ کر واپس کر دیا۔ چند ماہ بعد مجھے پتا چلا کہ مرہٹا سردار کی دھمکیوں سے مرعوب ہو کر بعض کسان مجھ سے بغیر بتائے انہیں چوتھا حصہ دینے پر آمادہ ہو گئے ہیں۔ میں نے ایک دن علاقے کے تمام بھیل جمع کیے اور ان سے یہ وعدہ لیا کہ وہ مرہٹوں کو ایک کوڑی بھی ادا نہیں کریں گے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مرہٹوں نے ایک دن دریا عبور کر کے ان لوگوں کی چند بستیاں لوٹ لیں اور چند مردوں اور عورتوں کو پکڑ کر اپنے ساتھ لے گئے۔ میں نے ان آدمیوں کو چھڑانے کے متعلق مرہٹا سردار سے بات چیت شروع کی تو اس نے ایک بھاری رقم کا مطالبہ کیا۔ بھیل اپنے مال مویشی بیچ کر یہ رقم فراہم کرنے پر آمادہ ہو گئے، لیکن میں نے ایک رات 300 آدمیوں کے ساتھ دریا عبور کیا اور مرہٹا سردار کے گاؤں پر حملہ کر دیا۔ سردار ہمارے ہاتھ سے بچ کر نکل گیا۔ اس کا ایک چھوٹا بھائی لڑائی میں مارا گیا اور باقی دو بھائی، ایک بیٹا اور چند رشتے دار اور نوکر ہم نے زندہ گرفتار کر لیے۔ اس کے بعد مصالحت کی گفتگو شروع ہوئی اور سردار نے اپنے آدمیوں کے بدلے ہمارے آدمی چھوڑ دیے۔ اس کے بعد کافی دن تک امن رہا، تاہم میں نے کسی غیر متوقع حملے کے پیش نظر اپنے مزارعین کو مسلح کر دیا اور اب بھیل، جنہیں عام طور پر بزدل خیال کیا جاتا تھا، اچھے خاصے سپاہی بن چکے تھے۔ کئی بار مرہٹا سردار نے اپنے ایلچی بھیج کر اس بات پر احتجاج کیا کہ میں ان لوگوں کو مسلح کر کے ان کے علاقے کے لیے خطرہ پیدا کر رہا ہوں، لیکن میں ہمیشہ اسے یہی جواب دیتا کہ جب تک تمہاری طرف سے کوئی شرارت نہیں ہوگی یہ لوگ تمہیں پریشان نہیں کریں گے۔ پچھلے سال میں نے اپنے گاؤں سے چند میل دور ایک نئی زمین آباد کرنے کے لیے جنگل کٹوانا شروع کیا۔ ایک صبح میں اور شہباز مزدوروں کے کام کی نگرانی کے لیے گھوڑوں پر سوار ہو کر گھر سے نکلے۔ گاؤں سے باہر سمینہ بچوں کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ وہ ہمارا راستہ روک کر کھڑی ہو گئی کہ مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلو۔ سمینہ کو سواری کا بہت شوق تھا اور کبھی کبھی جب ہمیں نزدیک جانا ہوتا تو میں اسے اپنے ساتھ بٹھا لیا کرتا، لیکن اس مرتبہ ہم دور جا رہے تھے اور میں نے اسے بہت سمجھایا کہ تم تھک جاؤ گی۔ ایسے موقع پر آنسو اس کا سب سے خطرناک حربہ ثابت ہوا کرتے ہیں۔ چنانچہ شہباز نے اسے اپنے گھوڑے پر بٹھا لیا۔ شام سے کچھ دیر پہلے ہم اپنے کام سے فارغ ہو کر واپس آ رہے تھے کہ اچانک تھوڑی دور پر گھنے درختوں کی اوٹ سے ہم پر یکے بعد دیگرے چند فائر ہوئے۔ میرا گھوڑا زخمی ہو کر گر پڑا اور اس کے ساتھ ہی ایک گولی میری ٹانگ میں لگی۔ میں اپنی بندوق سنبھال کر پاس ہی ایک گرے ہوئے درخت کی آڑ میں لیٹ گیا۔ شہباز مجھ سے چند قدم آگے تھا، اس نے فوراً گھوڑا روکا اور سمینہ سمیت نیچے کود پڑا۔ سمینہ اس کا اشارہ پا کر ایک جھاڑی کے اونٹ میں لیٹ گئی اور وہ بھاگ کر میرے قریب آ گیا۔ حملہ آور سامنے درختوں میں چھپے ہوئے تھے۔ مجھے یقین تھا کہ وہ اچانک باہر نکل کر ہم پر ٹوٹ پڑیں گے۔ اچانک ہمیں اپنے عقب سے گھوڑے کی ٹاپ سنائی دی۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو سمینہ گھوڑے کی زین کے ساتھ چمٹی ہوئی تھی اور وہ پوری رفتار سے بھاگ رہا تھا۔ میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ سمینہ گھر میں ایک چھوٹے سے ٹٹو پر سواری کیا کرتی تھی، لیکن اس کا گھوڑے پر سوار ہونا اور اسے اس طرح بھگانا میرے لیے ایک معجزہ تھا۔ ہمیں زیادہ دیر تک سمینہ کے متعلق سوچنے کا موقع نہ ملا۔
درختوں کے جھنڈ سے اچانک گولیوں کی بارش ہونے لگی اور ہم نے جوابی فائر شروع کر دی۔ پھر تھوڑی دیر بعد دشمن کی بندوقیں خاموش ہو گئیں اور کسی نے بلند آواز میں کہا کہ اکبر خان، اب تم بچ نہیں سکتے، اب لڑائی بے سود ہے، لیکن اگر تم ہتھیار پھینک دو تو تمہاری جان بچانے کا وعدہ ہم کرتے ہیں۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا اور دشمن نے دوبارہ گولیاں برسانی شروع کر دی۔ مجھے اس بات کا یقین ہو چکا تھا کہ دشمن دن کی روشنی میں درختوں کی آڑ سے ہم پر حملہ نہیں کرے گا، لیکن شام کی تاریکی سے وہ پورا فائدہ اٹھائیں گے۔ سمینہ کے متعلق میرا یہی خیال تھا کہ وہ شاید خوف زدہ ہو کر وہاں سے بھاگ گئی ہے، لیکن میرا یہ خیال غلط ثابت ہوا۔ غروب آفتاب کے وقت میں نے شہباز سے کہا کہ تھوڑی دیر بعد تاریکی چھا جائے گی اور تمہیں اس سے فائدہ اٹھا کر یہاں سے نکلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ میں دشمن کو اپنی طرف متوجہ رکھوں گا، لیکن وہ ایسا مشورہ سننے کے لیے تیار نہ تھا۔ پھر جب تاریکی چھا رہی تھی اور ہم یہ محسوس کر رہے تھے کہ دشمن اچانک درختوں کی آڑ سے نکل کر ہم پر حملہ کر دے گا، تو ہمیں دور سے گھوڑوں کی ٹاپ سنائی دی اور تھوڑی دیر میں ایک بستی کے 18 جوان ہماری مدد کو پہنچ گئے۔ یہ سمینہ کا کارنامہ تھا، وہ ڈر کر نہیں بھاگی تھی۔ خدا معلوم اس کے دماغ میں یہ بات کیسے آ گئی کہ ہم زیادہ دیر دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ وہ قریب ترین بستی کے لوگوں کو خبردار کرنا چاہتی تھی، لیکن راستے کی پہلی بستی میں وہ گھوڑا روک نہ سکی، اور جب دوسری بستی آئی تو وہ سرکش گھوڑے کو روکنے کے بجائے دھان کے ایک کھیت میں کود پڑی اور اتنی دہائی مچائی کہ آن کی آن سارا گاؤں اس کے گرد جمع ہو گیا۔ بھابھی جان، وہ عجیب لڑکی ہے، تنویر کی یہ حالت ہے کہ وہ چھپکلی سے ڈرتی ہے، اور سمینہ نے 7 سال کی عمر میں کوئی 2 گز لمبا سانپ مار ڈالا۔ فرحت نے کہا، اچھا ان حملہ کرنے والوں کا پھر کیا بنا؟ وہ سواروں کو دیکھتے ہی بھاگے، ہم نے ان کا تعاقب کر کے 2 آدمیوں کو مار ڈالا اور ایک کو زندہ گرفتار کر لیا۔ اس کی زبانی ہمیں معلوم ہوا کہ وہ آدمی جن کی تعداد 8 تھی سرحد پار سے مرہٹا سردار نے مجھے قتل کرنے کے لیے بھیجے تھے۔ فرحت نے پوچھا، اور اب ان کے ساتھ تمہارے تعلقات کیسے ہیں؟ اس کے بعد کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا، اور اس کی وجہ غالباً یہ تھی کہ ادھونی کی حکومت کے احتجاج پر پونا کی حکومت نے مرہٹا سردار سے سخت باسپرس کی تھی۔ تیسرے روز فرحت صبح کی نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ رہی تھی۔ مراد کمرے میں داخل ہوا اور کچھ دیر اس کے پاس کھڑا رہا۔ فرحت دعا سے فارغ ہو کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ مراد علی نے کہا، امی جان، چچا اکبر سفر کے لیے تیار ہیں اور آپ سے رخصت کی اجازت چاہتے ہیں۔ اچھا، انہیں اندر لے آؤ۔ مراد علی واپس چلا گیا اور فرحت کمرے سے نکل کر صحن میں آ گئی۔ تھوڑی دیر بعد اکبر خان اور مراد خان صحن میں داخل ہوئے۔ اکبر خان نے کہا، اب مجھے اجازت دیجیے، مجھے افسوس ہے کہ میں انور علی سے نہیں مل سکا، آپ مراد اور انور کو کسی دن میرے پاس بھیجنے کا وعدہ نہ بھولیں۔ فرحت نے کہا، اگر حالات نے اجازت دی تو میں انہیں ضرور بھیجوں گی۔ اکبر خان نے گھٹی ہوئی آواز میں خدا حافظ کہا اور مراد علی کے ساتھ چل پڑا۔ فرحت بے حس و حرکت کھڑی زندگی کی ان رنگینیوں کا تصور کر رہی تھی جو ماضی کے دھندلکوں میں روپوش ہو چکی تھی۔ اپنے شوہر کے ساتھ اکبر کی رفاقت کا زمانہ اسے ایک خواب معلوم ہوتا تھا۔ باہر دیوان خانے کے سامنے کریم خان اکبر خان کے گھوڑے کی باگ تھامے کھڑا تھا۔ مراد کے اشارے سے وہ ان کے پیچھے چل دیا۔ ڈیوڑی سے نکل کر تھوڑی دور سڑک پر چلنے کے بعد اکبر خان رکا اور اس نے مسافے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، مراد اب تمہیں آگے جانے کی ضرورت نہیں، خدا حافظ۔ مراد نے اس کے ساتھ دونوں ہاتھوں سے مسافہ کرتے ہوئے کہا، چچا جان، شہباز اور چچی جان کو میرا سلام کہیے۔ بہت اچھا۔ اکبر خان نے یہ کہہ کر نوکر سے باگ پکڑ لی اور گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ چچا جان، مراد علی نے جھجکتے ہوئے کہا، بہن تنویر اور سمینہ کو بھی میرا سلام کہیے۔ اکبر خان نے گھوڑے کو ایڑ لگاتے ہوئے کہا، بہت اچھا، خدا حافظ۔ خدا حافظ چچا جان۔ گھوڑا چند چھلانگے لگانے کے بعد پاس ہی سڑک کے موڑ پر اوجھل ہو گیا اور مراد علی کریم خان کے ساتھ واپس ہو گیا۔ جب وہ ڈیوڑی کے قریب پہنچے تو منور پوری رفتار سے بھاگتا ہوا باہر نکلا اور اس نے ہانپتے ہوئے پوچھا، بھائی جان، مہمان چلے گئے؟ مراد نے جواب دیا، ہاں،
لیکن تم اس قدر بدحواس کیوں ہو؟ منور نے شکایت کے لہجے میں کہا، بھائی جان کریم ہمیشہ میرے ساتھ دشمنی کرتا ہے، اس نے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہیں جگا دوں گا۔ کریم خان نے کہا، ارے میں نے تمہیں آواز دی تھی لیکن تم گدھے کی طرح خراٹے لے رہے تھے۔ منور نے فریادی ہو کر کہا، بھائی جان یہ جھوٹ بولتا ہے، میں کبھی خراٹے نہیں لیتا۔ مراد علی نے کہا، اچھا یہ بتاؤ کہ مہمان کے ساتھ تمہارا کیا کام تھا؟ جی میں انہیں سلام کرتا، دیکھیے کل انہوں نے مجھے ایک مہر دی تھی، یہ خالص سونے کی ہے، میں نے بی بی جی کو بھی دکھائی تھی، کریم بخش مجھ سے جلتا تھا اس لیے مجھے نہیں جگایا۔ منور نے اشرفی نکال کر انور علی کو دکھائی، کریم خان نے جلدی سے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور دو اشرفیاں نکال کر منور کے سامنے کرتے ہوئے کہا، ابے مجھے جلنے کی کیا ضرورت تھی، خان صاحب تم سے پہلے مجھے دو مہریں دے چکے ہیں اور چوکی دار کو بھی ایک مہر دے گئے ہیں۔ منور نے منہ بسور کر اشرفی اپنے جیب میں ڈالی اور مراد علی ہنستا ہوا ڈیوڑی میں داخل ہو گیا۔ ایک دوپہر پانڈی چیری کی بندرگاہ پر لوگوں کا ہجوم ایک فرانسیسی جہاز سے اترنے والے مسافروں کا خیر مقدم کر رہا تھا۔ جہاز کے ملاح اور بندرگاہ کے مزدور سامان اتارنے میں مصروف تھے اور چند سپاہی تماشائیوں کو بندرگاہ کے احاطے سے دور رکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جہاز کا کپتان ایک طرف کھڑا چند فرانسیسی حکام سے اور فوجی افسروں سے باتیں کر رہا تھا اور اس کے پاس ہی ایک سائبان کے نیچے ایک محرر میز لگائے بیٹھا تھا اور اس کے ساتھ چند حبشی اور یوروپین، جن میں سے بعض کے لباس نقبت اور افلاس کے آئینہ دار تھے، ایک نصف دائرے میں کھڑے تھے۔ محرر کی کرسی کے دائیں اور بائیں دو نوجوان جو اپنے لباس سے پانڈی چیری کے بجائے میسور کی فوج کے سپاہی معلوم ہوتے تھے کھڑے تھے۔ ایک دراز قامت اور خوش وضع نوجوان تماشائیوں کے ہجوم میں اپنا راستہ صاف کرتا ہوا آگے بڑھا اور محرر اسے دیکھتے ہی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اپنے جسموں کے ہم بیج بوتے رہے، خشک موسم کے تیروں کو روکا کبھی، برسر جنگ طوفان سے ہوتے رہے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔